बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम माह दिसंबर के दूसरे हफ्ते का काम जमात दोइम की किताब गेंदा से मुकम्मल करेंगे। बेटा, यहाँ आपको कुछ तस्वीर नज़र आ रही हैं। आप जानते हैं हमारे आस पास जो लोग काम करते हुए नज़र आते हैं, मसलन जब आप बीमार होते हैं तो आप किसके पास जाते हैं? डॉक्टर के पास जाते हैं। इसी तरह से आपके स्कूल में आपके टीचर यानी उस्ताद आपको पढ़ना लिखना और अच्छी बातें सिखाते हैं। किसान खेतों में काम करके हमारे लिए अनाज और सब्जियां उगाते हैं। फौजी हमारे मुल्क की हिफाजत करते हैं और जब रात को हम सो रहे होते हैं तो ये फौजी होते हैं जो हमारी सरहदों पर जाग रहे होते हैं। इसी तरह आपने अपने स्कूल में भी देखा होगा, एक चौकीदार होता है। चौकीदार का क्या काम होता है कि हमारे घरों और हमारे मोहल्लों की हिफाजत करते हैं। तो आपके स्कूल में भी एक चौकीदार होता है जो आपके स्कूल की हिफाजत के लिए बाहर बैठा होता है, आपकी हिफाजत के लिए। इसके अलावा जब आप कहीं जाते हैं तो आपको किसकी ज़रूरत होती है? सवारी की। और सवारी जो होती है उसको कौन चलाता है? ड्राइवर चलाता है। तो कोई बस का ड्राइवर होता है, कहीं रक्शे का ड्राइवर होता है। ये सब जो काम ये कर रहे होते हैं, हमें इन सब की ज़रूरत होती है। हम सबको एक दूसरे की ज़रूरत होती है। तो ये सारे काम जो है ये क्या कहलाते हैं? पेशे कहलाते हैं। हर पेशे की एक अपनी अहमियत होती है। जिस तरह से स्कूल में आपके असातिज़ा आपको पढ़ाते हैं, इल्म सिखाते हैं, इसी तरह से आपके वालिदैन भी कहीं काम करते हैं, मुलाजमत करते हैं आपके अब्बू। और इसी तरह से आपके घरों में देखें आपके मासियाँ आती हैं। स्कूल में भी आपने देखा है मासी को गार्ड बैठा होता है, चौकीदार होते हैं। सारे काम जो सर अंजाम देते हैं ये इनके पेशे कहलाते हैं। अब आपको तस्वीर से नाम मिलाने हैं। यहाँ पेशे हैं और आपको डॉक्टर लिखा हुआ है। डॉक्टर को आपको डॉक्टर की तस्वीर से मिलाना है। उस्ताद को आपको इस तस्वीर से मिलाना है। और इसी तरह ड्राइवर को आपको जहाँ ड्राइवर लिखा हुआ है वहाँ आपको ड्राइवर से मिलाना है। नाम पढ़कर फिर आपको उनकी तस्वीर से मिलाना है। चौकीदार, किसान, फौजी, इनको पढ़ना और लिखना आपको आना चाहिए। इसके बाद आपको इनको मिलाना है। चौकीदार को चौकीदार से, फिर किसान को आपको किसान से मिलाना है, फौजी को फौजी से मिलाना है। ठीक है बेटा। अब हम अपनी किताब का सफ़ा नंबर सौतियात है, देखें इस पेज पर। अभी आपने सफ़ा नंबर 69 पर पेशे थे, उसको आपने मिलाया था तस्वीर से। अब आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 70 निकालिए। अलिफ मद, अलिफ के ऊपर क्या नज़र आ रहा है आपको? मद, जो आपने पहले भी पढ़ा था। मैं मद हूँ, मैं अलिफ का दोस्त हूँ। मैं अलिफ की आवाज़ को दुगना कर देता हूँ। मसलन आम, आड़ू, आज, आपा, आग। ठीक है। अगर इनके ऊपर से हम मद हटा देंगे तो इनके मायने जो हैं वो कोई इनका मायने नहीं होंगे, क्योंकि कोई भी लफ्ज़ जो है जब एक हर्फ के ऊपर आप मद लगाएंगे तो उसके मायने बन जाएंगे। जैसे अलिफ मद आ मीम साकिन आम, अगर मद हटा देंगे तो ये अम हो जाएगा, जिसके कोई मायने नहीं होंगे। इसी तरह से आड़ू, आज, आपा, आग। मद जो है वो कौन है? अलिफ का दोस्त है। इसकी आवाज़ को क्या कर देता है? दुगना कर देता है अलिफ की आवाज़ को। अब आपको अलिफ मद आ से कुछ अल्फाज लिखना है यहाँ पर। आम, आड़ू, आज, आपा, आग, आटा। ये अल्फाज आपको अपनी किताब में लिखना है। इसके बाद बेटा इसी सफ़े पर देखिए सौतियात में ये जो आपको नज़र आ रहा है इसको क्या कहते हैं? इसको तशदीद कहते हैं। ये क्या है? तशदीद।
میں تشدید ہوں، میں جس حرف پر ہوتی ہوں اس حرف کو 2 بار پڑھا جاتا ہے، مثلاً مکھی، ابو، امی، لڈو۔ اس میں مکھی میں کاف کواب یعنی کہ مکھی 2 دفعہ پڑھیں گے، اسی طرح یہاں بے میں آپ بے کو 2 دفعہ پڑھا، اور یہاں میم کو اور لڈو میں ڈال کو۔ ٹھیک ہے بیٹا، جب یہ تشدید کسی حرف کے اوپر ہوتی ہے تو اس حرف کو 2 مرتبہ پڑھتے ہیں لیکن لکھتے ایک ہی دفعہ ہیں اور اس کے اوپر تشدید بنا دیتے ہیں۔ اب آپ کو یہاں کچھ الفاظ ہیں جو لکھنے ہیں، مکھی، ابو، امی، لڈو، چچا، بچہ۔ ٹھیک ہے، آپ کو ان الفاظ کو لکھنا ہے۔ صفحہ نمبر 70 پر الفاظ لکھیے، تشدید کے الفاظ لکھنا ہے۔ پہلے آپ نے الف مد آ کے الفاظ لکھے تھے اوپر، اب آپ کو تشدید والے الفاظ لکھنا ہے۔ اب بیٹا اپنی کتاب کا صفحہ نمبر 71 الفاظ سازی۔ الفاظ سازی میں آپ رے، ڑے، زے اور شے ان کی الفاظ سازی کرنا سیکھیں گے کہ جب ہم ان کو لکھتے ہیں تو ان کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے۔ جب یہ حروف جو ہیں رے، ڑے، زے اور یہ، بے، پے، تے، ٹے، سے، بے کا خاندان، جیم، چے، ہے، خے، جیم کا خاندان، کاف، گاف، لام، نون، چھوٹیے، بڑیے۔ جب یہ 4 حروف جو ہیں جب یہ ان کے ساتھ آتے ہیں تو مل کر لائن پر رہتے ہیں، ان سے پہلے جب یہ آتے ہیں تو کہاں رہتے ہیں؟ یہ لائن پر رہتے ہیں۔ اور اگر سین، شین، صاد، ضاد، توئیں، سوئیں، عین، غین، فے، قاف، میم، ہے اور مرکب حروف 2 چشمی ہے کے ساتھ مل کر آتے ہیں تو کہاں ہو جاتے ہیں؟ یہ لائن سے نیچے ہو جاتے ہیں۔ اب ہم ان الفاظ کو دیکھیں گے کہ کس طرح سے لکھیں گے۔ بیڑے، بڑ۔ اب دیکھیں بے کا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر بے کے خاندان میں بے، پے، تے، ٹے، سے، یہ اگر رے، ڑے، زے یا یہ کے پہلے آئیں گے تو یہ کہاں ہوں گے؟ لائن کے اوپر ہوں گے۔ اسی طرح سے ہے، رے، ہر۔ ٹھیک ہے بیٹا، یہ سب جیم کے خاندان میں ہوں گے تب بھی لائن کے اوپر ہوں گے۔ کاف کے ساتھ ہوں گے تو بھی لائن کے اوپر ہوں گے، لیکن اگر سین، شین، صاد، ضاد، توئیں، زوئیں، عین، غین، فے، قاف، میم اور ہے یا 2 چشمی ہے کے الفاظ کے ساتھ جب یہ ملتے ہیں تو یہ لائن سے نیچے آ جاتے ہیں۔ جس طرح سے سین کے ساتھ جب رے کو ملایا تو رے لائن سے نیچے ہوتا ہے۔ یہ آپ کو لکھنا ہے، اس کی بار بار مشق کرنا ہے اور اس کو یاد رکھنا ہے۔ اب اپنی کتاب کا صفحہ نمبر 72 قواعد میں امر و نہی۔ امر سے مراد ایسا جملہ جس میں کسی کام کے کرنے کا کہا جائے، یعنی کہ امر کون سا جملہ ہوتا ہے؟ جس میں آپ کوئی کام کرتے ہیں، مثلاً بڑوں کا ادب کرو۔ ٹھیک ہے، جب آپ سے کوئی ایک جملہ بولا جاتا ہے اور آپ اس کام کو کرتے ہیں تو وہ جملہ کیا کہلاتا ہے؟ امر کہلاتا ہے۔ نہیں سے مراد ایسا جملہ جس میں کسی کام سے منع کیا جائے، یعنی کہ جب آپ کے والدین آپ کو کسی کام سے منع کرتے ہیں تو وہ جملے کیا کہلاتے ہیں؟ نہیں۔ مثلاً باہر نہ جاؤ، نہ، نہیں، مت، جن جملوں میں یہ الفاظ استعمال ہوتے ہیں وہ جملے کیا کہلاتے ہیں؟ نہیں۔ امر سے مراد ایسا جملہ جس میں کسی کام کے کرنے کا کہا جائے، اور نہیں سے مراد ایسا جملہ جس میں کسی کام سے منع کیا جائے۔ اب آپ کو کچھ جملے میں آپ کو دکھا رہی ہوں، اس میں آپ کو جو جملے جس میں نہیں ہوگا، نہ، نہیں یا مت لکھا ہوگا، اس میں آپ کو غلط کا نشان لگانا ہے، اور جس میں جملہ سادہ جملہ ہوگا جس میں کسی کام کے کرنے کا کہا جائے گا تو اس میں آپ کو صحیح کا نشان لگانا ہے۔ نیچے دیے گئے جملوں کے آگے صحیح اور غلط کا نشان لگائیے۔ ہمیشہ سچ بولو۔
ٹھیک ہے بیٹا، اس میں آپ کو صحیح کا نشان لگانا ہے۔ شور مت مچاؤ، مت مچاؤ یعنی کہ نہیں مچاؤ، شور مت مچاؤ، اس میں نہیں۔ اپنا کمرہ صاف کرو، صحیح۔ جھوٹ نہ بولو، نہیں، غلط۔ صبح جلدی اٹھو، امر، صحیح۔ بھائی کو تنگ نہیں کرو، نہیں، غلط۔ تو جملوں کو پڑھ کر سمجھ کر صحیح اور غلط کے آپ کو نشان لگانا ہے۔ یہ کام آپ کو اپنی کتاب میں صفحہ نمبر 72 پر مکمل کرنا ہے۔ اسی صفحے پر آپ دیکھیے، صفحہ نمبر 72 پر گنتی لکھیے۔ اس سے پہلے آپ نے 1 سے 15 تک گنتی پڑھنا لکھنا سیکھی ہندسوں میں اور لفظوں میں۔ اب آپ 16 سے 20 تک گنتی پڑھنا اور لکھنا سیکھیں گے۔ یہاں ہندسوں میں لکھا ہوا ہے 16، 17، 18، 19، 20۔ پہلے آپ کو یہاں لکھنا ہے ہندسوں میں، اس کے بعد لفظوں میں 3 دفعہ لکھنا ہے آپ کو، 3 مرتبہ۔ 16، 17، 18، 19، 20۔ ٹھیک ہے بیٹا، یہ کام بھی آپ کو اپنی کتاب میں کرنا ہے مکمل۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے سبق کا وقت ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے نئے سبق کے ساتھ ملیں گے۔ جب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔